and the end of killing. حضرت کراچی میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے بچوں نے غزہ مارچ کیا، اقوام عالم سے اسرائیلی جارحیت کو رکوانے کا مطالبہ کیا. شاہراہ قائدین پر ہونے والے احتجاج کی تفصیلات فیض اللہ خان کی رپورٹ میں. لبائی کی اقصا کے نعرے بلند کرتے فلسطینی پرچم اٹھائے کراچی کے مختلف تعلیمی اداروں کے طلبہ و طالبات نے شاہراہ قائدین پہ غزہ مارچ کیا. تین میں جتنے بھی بچے ہیں ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، ان کے لیے ہم لوگ یہاں پہ آواز اٹھانے آئے ہیں. جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمن نے مارچ کی قیادت کی. اپنے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ ہم فلسطین کو فراموش ہونے نہیں دیں گے. دنیا کے بعض امیر انسان فلسطینی بچوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں. ریاستیں ایک طرف ہیں، بعض امیر انسان ایک طرف ہیں. مارچ میں شریک مختلف تعلیمی اداروں کے اساتذہ نے بچوں کی جانب سے امدادی رقم بھی حافظ نعیم الرحمان کے حوالے کی. شاہراہ قائدین پر جمع ہونے والے طلبہ و طالبات کا کہنا تھا کہ ان کے مارچ کا مقصد غزہ کے بچوں کو پیغام دینا ہے کہ جبر کی سیاہ رات میں وہ تنہا نہیں ہے، پاکستانی بچے ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. کیمرامین ذیشان مرغوب کے ساتھ فیض اللہ خان، ARY نیوز کراچی.